أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم first year students students of FSE ICOM ICS بیٹے آپ جو ہے وہ کمپیوٹر سائنس کا اپنا سمارٹ سلیبس جو ہے اس کو مارک کر لیں اور انفارمیشن یہ ہے کہ آپ کا سب بکس کا جو سلیبس ہے وہ سمارٹ ہو چکے ٹھیک ہے پہلے صرف FSE کا تھا سب سبجیکٹس کا اور آئی سی ایس اور آئی کام والوں کا باقی اکاؤنٹنگ وغیرہ کا اسمارٹ سلیبس نہیں تھا ہوا تو اسٹوڈنٹس میں نے اپلوڈ کر دیے اگر کسی کو نہیں مل رہا تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں اور دوسرے بچوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں کہ ساری بکس کا سلیبس جو ہے آئیدر وہ ایف اے تھا سمپل تو اس میں سیوکس وغیرہ واٹ ایور واز دا سبجیکٹ تو سب کا سلیبس جو ہے وہ ریڈیوس ہو چکے ٹھیک ہے تو ابھی دیکھیں آپ جو کمپیوٹر سائنس ہے اس میں یونٹ ون دیکھیں بیسکس آف انفارمیشن ٹیکنالوجی تو اس میں اوور ویو لیں گے سارے کا سارا اس کے بعد ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر آپ جو پنجاب ٹیکسٹ بک ہے اگر آپ پیجز کو دیکھیں گے تو آپ پنجاب ٹیکسٹ بک فالو کریں گے اور اگر آپ جو ہے وہ کوئی ہیلپنگ بک سے آپ کر رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ پیجز اسکپ کریں اور آپ صرف اپنا ٹاپک دیکھیں اپنی ہیڈنگ دیکھیں اور اس کو جو ہے وہ آپ پریپیئر کریں تو کلاس ورک جو تھا وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ نے کلاس ورک بھی کرنا ہے اور ہوم ورک بھی کرنا ہے یہ دونوں پورشنز آپ نے کرنے ہیں تو اب میں جو ہے وہ آپ کے سامنے کرتی ہوں ٹھیک ہے تاکہ آپ اسکرین سے جو ہے وہ آپ اسکرین شاٹ لے لیں جیسے ابھی آپ کے پاس یہ 3 یونٹس ہیں تو آپ ان 3 یونٹس کا ابھی اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں ٹھیک ہے تاکہ آپ ایزیلی مارک کر لیں اور میں سیپریٹلی بھی کر دیتی ہوں کہ دیکھیں آپ جو ہے وہ سیکنڈ چیپٹر دیکھیں انفارمیشن نیٹ ورکس میں اس کا کتنا پورشن ہے اور صرف ایسے نہیں ہے کہ جو شارٹ یا جو لانگ یا جو ملٹیپل چوائس ایکسرسائز پہ ہیں آپ وہی پیپرز میں آئیں گے جو ایگزامینرز ہیں وہ آپ کے پیپرز اوپر جو انہوں نے ہیڈنگز دی ہوئی ہیں اس میں سے بھی بنا سکتے ہیں تھرڈ چیپٹر از ڈیٹا کمیونیکیشن چیپٹر سارے دیے ہیں اندر سے کچھ جو ٹاپکس ہیں ان کو اسکپ کرا دیا گیا ہے اوکے اینڈ ناؤ دا یونٹ نمبر 4 اپلیکیشنز اینڈ یوزز آف کمپیوٹر اس کا بہت زیادہ سلیبس نہیں ہے اس چیپٹر کا دیکھیں اوور ویو لیں گے آپ اس کا دین یوزز آف کمپیوٹرز ان ڈفرینٹ فیلڈس اور فیلڈس جو ہیں وہ بھی مینشن کر دیے ہیں بزنس میں ای کامرس میں اور کمپیوٹر ایڈڈ ڈیزائن سائمولیشنز اونلی ٹھیک ہے اس کے علاوہ نہیں کرنا باقی آپ کلاس ورک ہوم ورک میں دیکھ لیں پورشن دا نیکسٹ از کمپیوٹر آرکیٹیکچر اینڈ چیپٹر 6 از سیکیورٹی کاپی رائٹ اینڈ لا اس کا پورشن دیکھ لیں اور یونٹ نمبر 7 ونڈوز آپریٹنگ سسٹم اس کا پورشن کتنا کرنا ہے آپ نے نیکسٹ از ورڈ پروسیسنگ The other one is spreadsheet software. And next unit 10 is fundamental of the internet. اور اس میں دیکھ لیں نیچے آپ کے لیے نوٹ ہے objective and subjective type papers should be given from the retained topics and exercise questions. جو retained ہیں جو آپ کے سلیبس میں انکلیوڈ ہیں ان میں سے آپ کا آبجیکٹیو بھی آئے گا سبجیکٹیو بھی آئے گا اور ہوم ورک والے پورشن میں بھی آئے گا کلاس ورک والے پورشن میں سے بھی آئے گا ٹھیک ہو گیا اینڈ دس واز دا ٹوٹل سلیبس فار فرسٹ ایئر کمپیوٹر سائنس اوکے میں ایک دفعہ پھر سے کچھ تین تین چیپٹرس کا اکٹھا کر کے تو میں سامنے کرتی ہوں تاکہ آپ جو ہے وہ اسکرین شاٹ لے لیں 3 کا یہ ہو گیا اوکے 3 کا یہ ہو گیا
हम एक ये हो गया एंड ओके दिस इज एंड अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें।